السلام علیکم ویورز، آج آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں یہ ڈیزائننگ ڈوری آپ لوگ کس طرح سے تیار کر سکیں گے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں، ایزی اور سمپل کچھ میتھڈوں میں آپ لوگوں کو دکھانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ سب سے پہلے یہاں پہ میں نے 4 لیئر پہ میں نے فیبرک کو لیا ہے۔ یہاں پہ میں ٹوٹل بناؤں گی 4 پیسز۔ اگر آپ کرتی کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں میں پریفر کرتی ہوں 6 پیس لیجیے، یا پھر اگر آپ سلوار کے لیے کرنا چاہتے ہیں جو پلازو سلوار ہے اگر اس کے لیے کرنا چاہتے ہیں تو 2 پیس لیجیے۔ اور یہ جو پیس میں کاٹ رہی ہوں یہ پلازو سلوار کے لیے ہے، اس لیے میں اسے 2 پیس میں کاٹوں گی۔ اور اس کا جو راؤنڈ شیپ ہے، جو سرکل ہے، وہ میں 3 انچ کا سرکل کاٹ رہی ہوں۔ کم یا پھر زیادہ آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ جب کٹنا ہو جائے گا تو ایک سائڈ سے میں اسے کاٹ لیتی ہوں اس طرح سے۔ اس طرح سے کاٹنے کے بعد میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں، دیکھنے میں بہت سا ایسا ہوگا۔ اس کے بعد یہاں اگر آپ چاہیں تو یہاں پہ 2 ٹائم اسے فولڈ کیجیے۔ فولڈ کرنے کے بعد نارمل جو اسٹیچ ہے وہ بھی دے سکتے ہیں، یا پھر جو زگ زگ اسٹیچ ہے وہ بھی دے سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں زگ زگ اسٹیچ دوں گی، اور یہاں پہ میں ایک اسٹرپ لے رہی ہوں کپڑا۔ یہ اسٹرپ میں نے کیسے کیا ہے وہ ڈسکرپشن باکس پہ میں لنک دے دوں گی، اگر آپ چاہیں تو وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ 2 سائڈوں سے میں اس طرح سے فولڈ کر کے سینٹر میں اس طرح سے ایک اسٹیچ کر دوں گی سائڈ پہ۔ جب اسٹیچ ہو جائے گا یہاں پہ میری آل پیسز جو ہے وہ کمپلیٹ ہے۔ اب میں جو کروں گی، میری جو رائٹ سائڈ ہے اس پیس کا یہ ہوگا اندر کی طرف، اور جو میری ڈوری ہے ڈوری میں رائٹ سائڈ پہ اس طرح سے رکھ کے میں اوپر رونگ جو سائڈ ہے وہاں پہ میں اسٹیچ کروں گی۔ تو اسی طرح سے میں سب سے پہلے اسے پین سے بلاک کروں گی، کرنے کے بعد اسے میں اسٹیچ کروں گی۔ یہاں پہ میں 2 پیس کر کے لے رہی ہوں، اگر آپ چاہیں تو کم یا پھر زیادہ کر سکتے ہو۔ اور یہ جو یہ میں بگ سائز کا کر رہی ہوں، اگر آپ چاہیں کم یا پھر زیادہ کر سکتے ہو اس کو بھی۔ جو فلاورس ہیں وہ چھوٹا یا پھر بڑا بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ یہ پلازو پائجامہ کے لیے ہے تو اس لیے میں تھوڑا بگ سائز کا دے رہی ہوں، تو دکھنے میں اچھا لگے گا۔ تو جو اس کا جو ڈسٹینس ہے آپ لوگ ڈیسائڈ کیجیے کتنا ڈسٹینس آپ لوگ چاہتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں ڈسٹینس جو ہے میں 3 انچ کا ڈسٹینس لیا ہوں۔ 3 انچ کے ڈسٹینس میں میں ایک ایک کر کے یہاں پہ لگاؤں گی۔ لگانے کے بعد جو دونوں سائڈس ہے وہ اسٹیچ کروں گی۔ میں پھر بھی آپ لوگوں کو سمجھ میں کوئی دقت نہ ہو تو اس لیے پھر سے دکھاتی ہوں۔ اس طرح سے جو اوپن والا سائڈ ہے اس کو اسٹیچ کروں گی۔ تو یہاں پہ اسٹیچ ہو گئی ہے، میری ڈوری بھی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ تو آئی ہوپ گائز آپ لوگوں کو میرا یہ ویڈیو اچھا لگا۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھا لگے تو پلیز کامنٹ کے دوارا مجھے بتائیے آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اگر اچھا لگے تو پلیز لائک شیئر اور کامنٹ ضرور کرنا۔ اور آپ لوگ خوش رہیے، اچھے رہیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم، بائے۔